السلام عليكم ورحمة الله. ويلكم تو زخرف القرآن شانل قنوت ناسلة. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذي ما يسدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. استترجمة ہے، الہی بخشش فرما ہماری اور سب مومنوں کی اور سب مومن عورتوں کی اور سب مسلمان مردوں کی اور مسلمان عورتوں کی، اور الفت ڈال دے ان کے دلوں کے درمیان، اور اصلاح فرما ان کے درمیان، اور ان کی مدد فرما اپنے اور ان کے دشمن پر. اے اللہ، لعنت کر کافروں پر جو روکتے ہیں آپ کے راستے سے، اور جھٹلاتے ہیں آپ کے رسولوں کو، اور لڑائی کرتے ہیں آپ کے دوستوں سے. الہی اختلاف ڈال ان کے درمیان، اور ڈگمگا دے ان کے قدموں کو، اور اتار ان پر اپنا ایسا عذاب جس کو نہیں پھیرتا کوئی مجرموں کی قوم سے. یہ دعا فطروں میں پڑھنی چاہیے. یہ دعا بہت پیاری دعا ہے. یہ دشمن کے خلاف اللہ تعالیٰ سے ہم مدد طلب کرتے ہیں.